اچھے اچھے ہیں ابھی باقی، مگر بس بھی کرو نوری نہ پڑھنا بار ہو جائے۔ کرم سے ہم پر امام جعفر ہے سایہ گستر، امام جعفر ہمیں ہو کیوں کر، امام جعفر عدو کا بڈر، امام جعفر صفات پیکر، امام جعفر غریب پرور، امام جعفر حیا کے پیکر، امام جعفر ہمارے رہبر، امام جعفر کرم سے ہم پر، امام جعفر ہے سایہ گستر، امام جعفر ہمیں ہو کیوں کر، امام جعفر عدو کا اب ڈر، امام جعفر حضرت امام جعفر، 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 ملت کے رہنما ہیں حضرت امام جعفر، سردار اولیاء ہیں حضرت امام جعفر، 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 کون ان کی بلندی ہے ان کے نقش پا میں، کون ان کی بلندی ہے ان کے نقش پا میں، محبوب مصطفیٰ گئے، محبوب مصطفیٰ ہے، محبوب مصطفیٰ ہے، حضرت امام جعفر، محبوب مصطفیٰ ہے، حضرت امام جعفر، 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 ملت کے رہنما ہے، حضرت امام جعفر، حضرت امام جعفر، حضرت امام جعفر، ان سے گئی دوبالا سادات کی تجلی، ان سے گئی دوبالا سادات کی تجلی، ایک نئی ارے صفا ہے، ایک نئی ارے صفا ہے، حضرت امام جعفر، ایک نئی ارے صفا ہے، حضرت امام جعفر، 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 کرم سے ہم پر امام جعفر، کرم سے ہم پر امام جعفر، سایہ گستر امام جعفر، ہمیں گو کیوں کر امام جعفر، ہمیں گو کیوں کر امام جعفر، عدو کا اب ڈر امام جعفر، امام جعفر صفا کے پہ کر امام جعفر، غریب پرور امام جعفر، حیا کے پہ کر امام جعفر، ہمارے رہبر امام جعفر، امام جعفر، امام جعفر، امام جعفر، امام جعفر، ملت کے رہنما ہے حضرت امام جعفر، سردار اولیاء ہے حضرت امام جعفر، کودے کا یہ تبرک دل تاب جا فضا ہے، کودے کا یہ تبرک دل تاب جا فضا ہے، ایمان کی ضیا ہے، ایمان کی ضیا ہے، حضرت امام جعفر، ایمان کی ضیا ہے، حضرت امام جعفر، ملت کے رہنما ہے، ملت کے رہنما ہے، حضرت امام جعفر، سردار اولیاء ہے حضرت امام جعفر، حضرت
حضرت امام جعفر حضرت امام جعفر حضرت امام جعفر حضرت امام جعفر سیرت ہے ان کی روشن آقا کی سنتوں سے اللہ کی رضا ہے حضرت امام جعفر سینہ پہنچی سینہ بسینہ پہنچی حسنین کی وراثت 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 فرزند مرتضیٰ ہے امام جعفر حضرت امام جعفر حضرت امام جعفر حضرت امام جعفر جو کچھ بھی ان سے مانگا جو کچھ بھی ان سے مانگا ہم کو ملا فریدی عثمان کی سخا ہے حضرت امام جعفر کرم سے ہم پر امام جعفر امام جعفر امام جعفر امام جعفر امام جعفر غریب پرور امام جعفر امام جعفر ہمارے رہبر امام جعفر امام جعفر امام جعفر جنت میں رہنما ہے